जरा ये वीडियो देखिएगा। मुसलमान तहजीब याफ्ता नहीं हो सकता, और कोई भी बंदा जो मजहब पे बहुत ज्यादा अमल करता है वो भी तहजीब याफ्ता नहीं हो सकता, क्योंकि मजहब और ये चीजें जो होती है ना वो इंसान को तहजीब से दूर कर देती है। तहजीब से दूर कर देती जी। है। कैसे? इसलिए कि वो जवाबदेह अल्लाह ताला को होता है, दूसरे इंसानों को नहीं होता। मजहब की बीमारी ये है कि मजहब आपको अल्लाह ताला के सामने जवाबदेह कर देता है, इंसानों के सामने जवाबदेह नहीं करता। लेकिन जिसमें अल्लाह का डर होगा वो इंसानों के नहीं, लिए ये बकवास है, दिस इज बकवास। अल्लाह का डर मुझे क्या पता कितना डर है आपके दिल में, मुझे क्या पता आपके दिल में कितना अल्लाह का डर है। आप ये कहानी क्यों पेश करिए जो अल्लाह का डर होगा इंसान, ये तो कहानी है ना, यही तो, इसी में तो सारा पूरा तबाही फिर है कि अल्लाह का डर हो जाएगा फिर इंसान का डर खुद ब खुद आ जाएगा। कोई अल्लाह का डर नहीं होता, सब बकवास है। अल्लाह का डर कोई चीज नहीं है, आपके पास इंसान का डर होना चाहिए कि अगर मैंने बाकी गलत की तो मुझे पुलिस वाला पकड़ लेगा, ये डर है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कैसर अहमद राजा। उम्मीद है आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक होगी। और किसी भी कौम की अगर आपने फिक्री गहराई देखनी हो तो ये देखना होता है कि उसमें जो इंटेलेक्चुअल्स हैं वो कैसे हैं। ये साहब हमारे इंटेलेक्चुअल थे जिनके भी आप बात सुन रहे थे, जो कह रहे थे कि जो मज़हब है वो इंसान को तहजीब से दूर करता है। तो ठीक है जनाब, आप जिन लोगों को महज़ब मानते हैं, कतई नज़र इस बात के कि दुनिया की हर तहजीब किसी न किसी मज़हब से इंस्पायर्ड होती है, कतई नज़र इस बात के, मतलब इवन जिन लोगों को आप महज़ब कह रहे हैं, इसलिए कि आप तो जहनी ग़ुलाम लोग हैं, विजलिंग्स हैं, एहसास कमतरी के मारे हुए हैं। आपके नज़दीक तो तहजीब वही है जो वेस्ट में होती है, लेकिन इवन वेस्ट की तहजीब भी रिलीजियसली इंस्पायर्ड है। वेस्ट की तहजीब में इवन वहाँ का आर्ट, वहाँ की पोएट्री, इवन म्यूज़िक, वो भी रिलीजियसली इंस्पायर्ड है। हम मुसलमान लोग तो म्यूज़िक के बारे में बहुत डिफरेंट आरा रखते हैं, लेकिन जिसको आप तहजीब कह रहे हैं, जिनके जहनी ग़ुलाम आप हैं, वहाँ पे भी ये जितनी चीज़ें जो तहजीब की जो फीचर्स के तौर पे जिनको गिना जाता है वो भी रिलीजियसली इंस्पायर्ड होते हैं। आप रिलीजन को निकाल के दिखाएं दुनिया में किसी तहजीब में पीछे क्या रहता है, आप नहीं दिखाएंगे, मैं आपको दिखाता हूँ। जो आपने कहा कि ये लोगों में तहजीब नहीं होती, और जो आपने ये कहा कि इंसान का खौफ होना चाहिए, ये मैं दोनों चीज़ें मिक्स करके मैं आपको कुछ वाक़यात सुनाता हूँ। और ये कई दफ़ा पहले मैं सुना चुका हूँ, लेकिन दोबारा आप लोग भी अपनी हरकतों से बाज नहीं आएंगे तो हम भी बाज नहीं आएंगे। ये सारा डेटा बार बार रिपीट करते रहेंगे। स्टार्ट करते हैं लॉज ऑफ सस्पेक्ट 1793 से। जब इनकलाब फ़्रांस हुआ तो जो वहाँ के मुल्हिदीन थे, जो आपके नज़दीक महज़ब लोग थे इसलिए कि वो मजहबी नहीं थे, उन्होंने कवानीन बनाए शूट ऑन साइट के कि जिस क्लर्जीमैन को, किसी भी चर्च से रिलेटेड आदमी को, किसी पादरी को तुम देखो और तुम्हें अगर शक है, याद रखे कानून का नाम है लॉज ऑफ सस्पेक्ट्स, कि तुम्हें अगर शक है किसी चीज़ पे या इस चीज़ पे कि उसने किसी ऐसे आदमी को पनाह दी हुई है जो उस वक्त मुरीदीन को अच्छा नहीं लगता, तो तुम दोनों को गोली मार दो, वहीं पे कत्ल कर दो उनका। कोई फेयर ट्रायल नहीं, कोई अदालत नहीं, कोई वहाँ पे हक नहीं अपनी बेगुनाही को साबित करने का, नहीं, किल देम, वहीं पे उनको आप गोली मार दें। ये हैं आपके महज़ब लोग। उसके बाद चलते हैं आपके दूसरे महज़ब आदमी लेनिन की तरफ, जो कि मज़हब बेजार इंसान था। उसने जब सेंट्रल एशिया में एक्सपैंड किया 1920-21 के अराउंड, उसने वहाँ पे मज़हब को बैन किया, उसने लोगों को परसिक्यूट किया। उसके बाद आपका अगला महज़ब आदमी है स्टालिन, जिसने हज़ारों मस्जिदों, हज़ारों चर्चेज़ को बर्बाद किया। 25,000 के लगभग मसाजिद इन लोगों ने सेंट्रल एशिया में बर्बाद की, 50,000 के लगभग चर्चेज़ इन्होंने बर्बाद किए, ज़मीनों पे कब्ज़े किए। और आपके महज़ब लोग जो ज़िम्मेदार हैं होल्डोमोर के हैं, जिसमें 37 से लेकर 60, इनके 37 लाख से लेकर 60 लाख तक लोग जो आपके महज़ब लोगों ने भूख से मार दिए। उसके बाद आपके चाइना में जो महज़ब लोग थे माओ के, कितने मिलियंस हैं ज़रा आप खुद कैलकुलेट करके कीजिएगा कि बहुत से मिलियंस हैं। वो लोग जो भूख से मार दिए गए, वो लोग जो ऑपरेशन के तहत के ज़रिए मार दिए गए। ये तो सारे के सारे आपके सोशलिस्ट और मार्क्सिस्ट महज़ब हैं जिनकी मैं बात कर रहा हूँ। जो लिबरल महज़ब हैं उनको आप देख लीजिए कि दूसरी ये जो पहली इराक वॉर होती है, पहली इराक वॉर के बाद वहाँ पे अद्वियात ना पहुँचने की वजह से जिन बच्चों की शहादतें हुई हैं उनकी तादाद 500,000 से ज़्यादा है। 7-8 लाख के करीब उन बच्चों की तादाद है जो कि आपके महज़बीन, जो महज़ब लोग हैं, उनकी जो पाबंदियाँ लगी हुई हैं उसकी वजह से ये तादाद ईरान में भी लाखों में है। बच्चों की तादाद मैं आपको बता रहा हूँ कि नागासाकी और हिरोशिमा में इतने बच्चे, उनकी जानें नहीं गई जितनी यहाँ पे गई हुई हैं आपके महज़ब लोगों की वजह से। आपके महज़ब आपस में दूसरी जंग अज़ीम के बाद मुसलसल लड़ रहे हैं, सोशलिस्ट भी और लिबरल्स भी, मज़हब से दूर लोग हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने दूसरी जंग अज़ीम के बाद कभी कंबोडिया, कभी वियतनाम, कभी कोरिया, इन इलाकों में लड़ते लड़ते, और साउथ अमेरिका को भी शामिल करें, 1 करोड़ से ज़्यादा लोग इन्होंने मार दिए हैं। ये हैं आपके महज़ब लोग। ये मज़हब से दूर हैं, ये इसलिए इनके अंदर तहजीब पाई जाती है। शर्म नहीं आती इन जहनी ग़ुलामों को कि जिन लोगों ने इनकी हिस्ट्री बर्बाद की हुई है,
یہ ان لوگوں کو مہذب کہہ رہے ہیں. کوئی بندہ کہے نا کہ یار کوئی شاید تھوڑا بہت ان لوگوں کے اندر کوئی احساس رہ گیا ہو، لیکن نہیں، یہ فارغ طبقہ ہے مجموعی طور پہ. آگے چلتے ہیں. یہ مذہب سے جو دور لوگ ہیں اور جن کے دل میں خدا کا خوف نہیں ہے، خدا کا خوف نہیں ہے. یزید کا کوئی 2.5-3 سال کا دور ہے جس میں اس نے 3 کام ایسے کیے ہیں جن میں سے ایک بھی مذہبی نہیں ہے. کربلا، مدینہ پہ حملہ، مکہ پہ حملہ. یہ اس کے دل میں خدا کا خوف نہیں تھا، یہ آپ کے نزدیک مہذب تھا. دوسری طرف جن کو آپ کہہ رہے ہیں مہذب، اور یاد رکھیں میں اس چیپ آرگومنٹ میں نہیں جاؤں گا کہ آپ نے توہین کر دیا اس لیے کہ انبیاء بھی تو مذہبی لوگ تھے، آپ نے کہہ دیا مہذب نہیں وغیرہ. I wouldn't go into that. I'll give you an academic answer and I'll quote history to you because you are such an idiot. Don't mind me saying that. You are such an idiot جو بچوں کو اس طرح سے غلط جگہ پہ لے کے جا رہا ہے کہ جو مذہب کے لوگ ہوتے ہیں ان میں تہذیب نہیں ہوتی ہے. جو مذہب کے لوگ ہوتے ہیں انہی کی تو دی ہوئی تہذیب ہے جو دنیا میں کہیں نہ کہیں پہ ایگزسٹ کرتی ہے، کہیں نہ کہیں پہ کسی نہ کسی صورت میں ایگزسٹ کرتی ہے. اور یہ جو کہنا ہے نا کہ یہ خدا کا خوف کچھ نہیں ہوتا، شبر زیدی صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ انسان کا خوف ہونا چاہیے. جو آپ نے اگزامپل دی ہے کہ پولیس اگر ہے آپ کو اس کا خوف ہونا چاہیے، تو جہاں پولیس نہیں ہے وہاں پہ کیا کریں گے؟ سو وی ہیو اے شبر زیدی فار ایگزامپل ان اے جنگل جہاں پہ کوئی پولیس نہیں ہے، کوئی قانون نہیں ہے. وہاں پہ ان کو سیکشول ارجز بھی ہو رہی ہیں اور بھوک بھی لگ رہی ہے. کوئی ایک تنہا لڑکی ان کو مل جاتی ہے جس کے پاس کھانا بھی ہے. اب وہاں پہ خدا کا خوف ایک چیز ہے جو شبر زیدی کو روک سکتا ہے. کوئی پولیس والا وہاں پہ نہیں ہے، کوئی قانون وہاں پہ نہیں ہے. تو جہاں تک شبر زیدی کا قانون ہے، شبر زیدی اس کا ریپ بھی کر دے، شبر زیدی اس کا کھانا بھی چھین لے، دیٹس پرفیکٹلی فائن، اس لیے کہ وہاں پہ کوئی پولیس والا نہیں تھا، وہاں پہ کسی ملک کا قانون نہیں تھا. لیٹ اس سے کہ وہ جس جگہ پہ یہ اپنے آپ کو یہ فائنڈ کرتے ہیں اس جزیرے میں، وہ کسی ملک کا حصہ ہی نہیں ہے، کسی ملک کی جورسڈکشن نہیں ہے وہاں پہ. میرے دل میں خدا کا خوف ہوگا تو میں یہ دونوں کام نہیں کروں گا. شبر زیدی ول ہیو ایبسلیوٹلی نو پرابلم بیکاز خدا کا خوف نہیں ہے. دوسری بات جو میں نے کہا ہے کہ میں انٹلیکچوئل لیول پہ میں میٹ کرنا چاہتا ہوں، کس کو کرنا چاہتا ہوں، یہ میری بدنصیبی ہے. یہ آپ دیکھ لیجئے کہ مقابلے میں کس آدمی کے بارے میں بات کر رہا ہوں کہ جو مورل رونگ ڈاکٹرن ہے، جو کور کرتی ہے کہ جو سوسائٹی کے اندر قانون کون سا کرمنل لا ہونا چاہیے، کون سا سول لا ہونا چاہیے، اس کے جو بیس ہے وہ اس چیز پہ ہے کہ کچھ سول رونگز ہیں اور کچھ جو کرمنل لاز ہیں وہ گورن کرتے ہیں جو مورل رونگز ہیں. یہ قانون کی دنیا میں اپنی جگہ پہ بحث ہے کہ کیا ہر مورل رونگ قانون جو کرمنل لا ہے اس کے انڈر آتا ہے یا نہیں آتا، وہ اپنی جگہ پہ ایک بحث ہے. پر بائیں لار جو پرپس ہے کرمنل لاز کا وہ مورل رونگز کو ایڈریس کرنے کا. اب جہاں تک تعلق موریلٹی کا ہے، اس کا تو تعلق ہے ہی خدا کی ذات کے ساتھ، کیونکہ آپ مورل بیسز پہ آپ قانون نہیں توڑتے ہیں، کیونکہ جو قانون آتا ہے وہ موریلٹی کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے آتا ہے. مثال کے طور پہ آپ کی موریلٹی آپ کو ریکوائر کرتی ہے کہ آپ قتل نہ کریں، آپ کی موریلٹی آپ کو ریکوائر کرتی ہے کہ آپ ریپ نہ کریں، آپ کڈنیپ نہ کریں، دوسروں کا مال آپ نہ چھینیں. یہ ساری کی ساری وہ مورل چیزیں ہیں جو ٹرانسینڈنٹ ہیں، یہ آپ کے فیصلے نہیں ہیں. آپ یہ چیزیں لے کے پیدا ہوئے ہیں، اس پہ تو سائنٹیفک ایکسپیریمنٹس موجود ہیں. 8 مہینے کا بچہ بھی 8 مہینے کا بچہ جو بھی بول نہیں سکتا، چل نہیں سکتا، بات نہیں کر سکتا، لیکن وہ بھی ایک مورل سیلف شو کر رہا ہے. اس پہ سائنٹیفک ایکسپیریمنٹس موجود ہیں. ان اینی وے آپ کا تو خیر ریسرچ وغیرہ سے کوئی تعلق نہیں ہے. آئی ایم مور دین ہیپی ٹو شیئر دیٹ اگر کسی کو چاہیے ہو وہ ریسرچ اس طرح کی. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ موریلٹی تو ایک آپ کے اندر ایک بلٹ ان فیچر ہے جو آپ نے ڈیولپ نہیں کی ہے. وہ تو ہے ہی ایک ایسی ٹرانسینڈنٹ ذات کی طرف سے کہ جس کو اگر آپ وائلیٹ کرتے ہیں تو قانون آتا ہے، اس لیے کہ جو کورٹ ہوتی ہے وہ کورٹ آف موریلٹی نہیں ہوتی ہے، وہ کورٹ آف لا ہوتی ہے. تو موریلٹی ریکوائر کرتی ہے قتل نہ کریں، ریپ نہ کریں، یہ نہ کریں نہ وہ کریں. بٹ اف سم ون ڈڈ ڈو دیٹ، اگر کسی نے یہ کام کر دیا تو پھر قانون آئے گا اس موریلٹی کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے. جو خدا کا خوف ہے اس آدمی نے خود کو اس سے فری کر کے ایک جرم کیا جس کی بنیاد پر قانون پھر آتا ہے حرکت میں اور اس موریلٹی کو پرزرو کرتا ہے. You just have no idea. That may well be the case that you have no idea. But why do you have to project your ignorance on other people? اور وہ بھی جب اسلام اور اللہ تعالیٰ اور اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں، یہ بکواس ہے بھائی، اپنے پاس رکھیں. میں آپ کی لینگویج یوز کر رہا ہوں، یہ بکواس ہے، اپنے پاس رکھیں. اسے کس نے منع کیا ہے؟ لیکن اس بکواس کو اگر آپ نے دنیا میں پھیلانا ہے تو پھر آپ کو جواب دیا جائے گا، آپ کو مائنڈ نہیں کرنا چاہیے. سو میں اپنا ویڈیو میں ختم کرتا ہوں اس بات پہ کہ آئی چیلنج یو شبر زیدی. آپ جاتے ہیں، آئی تھنک رفتار ایک چینل ہے، وہاں پہ آپ جاتے ہیں، بات چیت کرتے ہیں. میں رفتار والوں سے بھی کہتا ہوں کہ میں کراچی آتا ہوں، لیٹس ہیو اے ڈبیٹ ود دس مین 1 to 1. کہ اس طرح سے یہ کہہ دینا کسی جگہ پہ کھڑے ہو کے کہ ریاست مدینہ
ایک بکواس ہے یا یہ کہہ دینا خدا کا خوف بکواس ہے. لک آئی ایم ناٹ اے وائلنٹ مین بٹ اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک صلاحیت دی ہے. آئی ایم ویری گڈ ایٹ پوٹنگ پیپل ان دیئر پلیسز جب وہ ریلیجن کو افرنٹ کرتے ہیں, بیکاز آئی ٹیک دیٹ ویری سیریسلی اینڈ آئی ایم ناٹ گونا لیٹ ہم گیٹ اوے ود اٹ. ہی ہیز ٹو آنسر. کیونکہ جب وہ مجھے کہے گا میرے دل میں خدا کا خوف ہے اور وہ کہے میں بکواس کر رہا ہوں تو میں کہوں گا شبر زیدی تم بکواس کر رہے ہو. بٹ ہاؤ ڈو وی سیٹل دیٹ ان اے ڈبیٹ لائک سویلائزڈ پیپل؟ تو آئی چیلنج دس مین کہ اگر اس آدمی کے اندر ذرا بھی گٹس ہیں, یہ اپنے سیکولرزم کو, اپنی سیکولر ایتھیسٹک تہذیب کو اگر یہ ڈیفینڈ کر سکتا ہے, اور یہ میں اس کو ایتھیسٹ نہیں کہہ رہا, میں اس کو یہ کہہ رہا ہوں اس آدمی کو, اور نارملی میں آپ جناب کر کے بات کرنے والا آدمی ہوں, بٹ ہی ڈزنٹ ڈیزرو دیٹ. ہی از جسٹ از ون آف دا ورسٹ ریف ریفس جو پاکستان میں پائے جاتے ہیں. اسٹل آئی وانٹ ٹو فیس ہم ان اے ڈبیٹ کہ اگر یہ آدمی, اور یہ جو میں بات کر رہا تھا کہ میں اس کو ایتھیسٹ نہیں کہہ رہا, لیکن یہ کہہ رہا نا کہ ریلیجن جو ہے وہ تہذیب کے پاس نہیں لے کے جاتا, پھر ایتھیزم ہی لے کے جاتا ہے پیچھے, اور کوئی اور تو آپشن بچتا نہیں ہے. دیر ازنٹ اینی تھنگ ایلس. تو یہ اپنی اس تاریخ کو اگر یہ مہذب ثابت کر دے, یہ اگر قتل کو غلط ثابت کر دے ریلیجس پریمیسز کو ہٹا کے, اگر یہ اپنی باتوں کو ثابت کر دے, یہ اس کا سیکولرزم پہ بہت بڑا احسان ہوگا. سو لیٹس سی اف ہی کین آلسو واک دا واک, because anyone can talk the talk that is cheap, that is easy, but let us see if he has guts to back himself up in an academic debate.